वक्त मैं मौजूद हूँ औरंगाबाद में खानकाह आलिया कादरिया इमामिया के बाहर। देख सकते हैं हमारे पीछे खानकाह आलिया कादरिया इमामिया का गेट, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है गेट का। और ये जो खानकाह आलिया कादरिया इमामिया है ये 1992 में बना था। का खूबसूरत गेट देख सकते हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और कलर भी माशाल्लाह बहुत अच्छा। और ये खानकाह का वज़ू खाना वगैरह भी आप जो है वो देख सकते हैं कि ये वज़ू खाना यहाँ पर इन लोगों के लिए वज़ू का जो आते हैं वज़ू बनाते हैं यहाँ पे। और ये दरख्त वगैरह भी देख सकते हैं, बहुत तरह के दरख्त है, खजूर का है और भी बहुत सारे दरख्त है जो कि बहुत अच्छा है। ये खानकाह के ये जो मेहराब है ये भी आप देख सकते हैं, कितनी खूबसूरत मेहराब बना हुआ है। आप देख सकते हैं हम इस वक्त मौजूद हूँ खानकाह आलिया कादरिया इमामिया में और इस वक्त हमारे साथ खानकाह आलिया कादरिया के वली अहद पीर तरीक़त रहबर राह शरीयत गुले गुलजार कादरियत औलाद गौसे आजम जानसीन सरकार हुजूर इमाम मिल्लत हजरत अल्लामा मौलाना सैयद अहमदुल कादरी अलमारूफ अजहरी सरकार, जो कि वर्ल्ड के नंबर 1 यूनिवर्सिटी जामिया अल अजहर जो कि मिस्र में है, वहाँ से पास आउट है। हम उनसे कुछ सवाल करते हैं। आइए हजरत अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम बेहद मशकूर व ममनून हैं आप हजरात के कि आप लोग हमारी खानकाह में तशरीफ़ लाए। शुक्रिया हजरत। सवाल पहला ये है कि खानकाह कायम करने का मकसद क्या है? खानकाह कायम करने का असल मोटिव ये है कि तज़किये नफ्स हो और जो हजरात लहो लईब में रहते हैं तो वो खानकाह में आएँ और वहाँ आकर जो है उनकी रूह को बालिदगी मिले और उनके कुलूब को तहारत हासिल हो। और जो लहो लईब में मशगूल हैं तो ख़ासतन लिवजहिल्लाह उनका मामला हो जाए, अल्लाह की रज़ा के लिए वो अपनी ज़िंदगी सर्फ करें। यही मकसद है, मोटिव है खानकाह का। जी, खानकाह में किस तरह का दर्स दी जाती है? खानकाह में जो है कुरान और हदीस की रोशनी में हुजूर इमाम मिल्लत की हफ्तावार तकरीर होती है और यहाँ पर हुजूर इमाम मिल्लत जो है हदीस का दर्स देते हैं और उनकी गुफ्तगू कुरान और हदीस से मुरस्सा होती है और 1 घंटा के करीब उनका वाज़ यहाँ खानकाह में होता है। जो खानकाह कायम हुआ या जो दर्स दिया जाता है तो इससे अवामुन नास का क्या फ़ायदा होता है? आवाम बहुत से गलत रसूम में और बहुत से गलत कामों में मुब्तला हैं। जैसे मैंने देखा कि बहुत से लोग यहाँ पर शराब पीते थे लेकिन जब से हुजूर इमाम मिल्लत की तकरीर होने लगी, वाज़ होने लगा, तो मैंने देखा कि शराब नोशी से बहुत से हजरात ने तौबा कर लिया और बहुत से लोग नमाज नहीं पढ़ते थे। ये तो हजरत के मुखालिफिन भी कहते हैं पीर मुर्शिद हुजूर इमाम मिल्लत के इमाम मिल्लत सैयद साहब क़िबला से जो मुरीद होता है, बुरा से बुरा शख्स, उसको देखा गया है कि वो नमाज पढ़ने लगा और अल्लाह के नेकोकार बंदों में शामिल हो गया वो। तो यहाँ पर मैं देखता हूँ कि बहुत से लोग जो क्या कहते हैं लहो लईब में मशगूल थे और बहुत से हजरात जो गलत कामों में रहते थे। अब जैसे बहुत से लोग जानते नहीं हैं, गलत सलत कामों में मुब्तला रहते हैं। मसलन अब जैसे आप देखिए जो मुशरिकाना रसूम है उसको भी बहुत से लोग जो है निभाते हैं, लेकिन हजरत के वाज़ से मुतासिर होकर बहुत से लोगों ने जो मुशरिकाना रसूम थी उसको छोड़ दिया और राह रास्त पर आ गए। जैसा आपने कहा कि मुरीद हुजूर इमाम मिल्लत से होते हैं और लोग जो बिगड़े लोग हैं वो सुधर जाते हैं, तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि मुरीद होना चाहिए, बहुत से लोग कहते हैं कि मुरीद नहीं होना चाहिए। तो आज के डेट में अगर मुरीद होना चाहिए तो क्यों होना चाहिए और क्यों ज़रूरी है मुरीद होना? असल में लोग समझते नहीं हैं। अव्वलन तो लोगों के दिमाग में ये खुराफात भरा है कि मुरीद होंगे तो नमाज़ पढ़ना पड़ेगा, रोज़ा रखना पड़ेगा। आप मुसलमान हैं तो आप पर जो है नमाज फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है। मुरीद होना असल में लोग समझते नहीं हैं। जो जितना पढ़ा लिखा होता है उतना काबिल,
آج کے زمانے میں. اب آپ دیکھیے اصل پریشانی ابھی نہیں آئے گی. جو دنیا میں گھٹت ہو رہا ہے, جو دنیا میں ہو رہا ہے, تو اسے اصل پریشانی نہیں کہتے. بیٹا آپ کا بیمار ہے, پیر صاحب دعا کر دیں گے تو شفا یاب ہو جائے گا. کھیتیاں آپ کی برباد ہو رہی ہیں, پیر صاحب نے دعا کر دیا تو کھیتیاں سرسبز و شاداب ہو گئیں. تو یہ اصل پریشانی نہیں. اصل پریشانی کب آئے گی؟ نزا کی کیفیت میں, قبر میں, جسر ممدود علامتن جہنم پر, پلسرات پہ اصل پریشانی آئے گی, میدان محشر میں اصل پریشانی آئے گی. اس وقت آپ کو پیر و مرشد حضور امام ملت حضرت سیدنا پاک امجد شریف سرکار غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی نسبت ارادت آپ کو کام دے گی. فرمایا نزا میں قبر میں حشر میں, نزو قبر و حشر میں سرخ روحر قادری شاہ محمد قادری نوری ادا کے واسطے. تو غوث اعظم کی نسبت کا یہ فیضان ہے کہ آپ کو قبر میں حشر میں جسر ممدود پر آپ کو حضور غوث اعظم کی نسبت ارادت کام دے گی. جس طرح عوام طور پہ سنا جاتا ہے کہ خانقاہ میں حلقہ ذکر ہوتا ہے, تو کیا حلقہ ذکر جو ہے یہاں بھی ہوتا ہے اور کب ہوتا ہے؟ ہاں, حلقہ ذکر جو ہے یہ اتوار کو منعقد یہاں ہوتا ہے, ہر اتوار کو. اتوار کا دن اس لیے منتخب کیا کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, سوٹ بوٹ والے حضرات ہیں, تو ان کی چھٹی ہوتی ہے, تو اس لیے اس اعتبار سے تعطیل کا دن ہے, اس لیے اتوار کا دن منعقد کیا گیا ہے. اور ہر اتوار کو یہاں واعظ و نصیحت کا سلسلہ جاری رہتا ہے, درس و تدریس, حلقہ ذکر حضور امام ملت کی 1 گھنٹہ قریب تقریر ہوتی ہے. اور پورا یہ جو حال آپ دیکھ رہے ہیں یہ عوام الناس سے بھرا ہوتا ہے. اورنگ آباد اطراف و جوانب کے حضرات اس میں شامل ہوتے ہیں, اور یہاں پر لنگر بھی تقسیم ہوتا ہے. یعنی روزانہ آپ سمجھیے 50-60 حضرات کھانا کھاتے ہیں. حضور امام ملت کی جانب سے روزانہ تقریباً 50-60 آدمی کو کھانا یہاں کھلایا جاتا ہے, لنگر تقسیم ہوتا ہے. یہ جو لنگر کھلایا جاتا ہے یہ حضور امام ملت وہ خود اپنے پیسے سے لنگر بنواتے ہیں؟ ہاں, حضور امام ملت اور ان کے ماننے والے جو ہے, جی جی, یہ ان کے ماننے والے اور حضور امام ملت کی کاوشوں کا ثمرہ ہے کہ یہاں لنگر جو ہے بنوایا جاتا ہے, اور جو ماننے والے حضرات ہیں ان میں تقسیم کیا جاتا ہے لنگر. روزانہ تقریباً 40-50 آدمی یہاں لنگر کھاتے ہیں. جس طرح آپ نے کہا کہ مرید ہونا ضروری ہے, تو آج کے ڈیٹ میں بہت سارے پیر بن جا رہے ہیں جن کو نالج نہیں ہے, وہ بھی پیر بن جا رہے ہیں. جو ایجوکیشن نہیں ہے, جاہل ہے, نہ ہی نماز کا پابندی, نہ ہی کسی طرح کا, وہ بھی پیر بن جا رہے ہیں. تو ایک اچھے پیر اور سچے پیر کی نشانیاں کیا ہے؟ جو دیکھیے, اصل میں آج کے زمانے میں بہت افسوس ہوتا ہے کہ دنیا چاند پر پہنچ گئی اور مریخ پر جو ہے دنیا جا رہی ہے. باوجود اس کے آپ دیکھیے لوگ جاہل پیروں کے, جاہل مولویوں کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں. ابھی آپ دیکھیے بہت سے حضرات, میں نے یوٹیوب پر بھی دیکھا, دہلی میں ایک پروفیسر ہے اودھ ہوجا, تو وہ کہتا ہے کہ لوگ مسلمان ہیں اور ان کو پتہ ہی نہیں, صرف شریعت پر وہ چلتے ہیں. اب وہ جاہل آدمی پروفیسر ہندو, اس نے کہا کہ 4 چیزیں ہیں, شریعت, طریقت, معرفت, لیکن اس کو یہ نہیں پتا ہے, اور یہ تمام لوگوں کو جاننا چاہیے کہ شریعت ہمارے یہاں اصل ہے. جی جی, اور شریعت کوئی ایسا نہیں ہے کہ اپنے دماغ سے یا دل سے کسی نے بنا دیا ہے. قرآن حدیث سے ہی اس کا استنباط ہے. تو شریعت اصل ہے. اگر طریقت میں کوئی جا کر غلط کام کرتا ہے, مثلاً عورتوں سے پیر دبواتا ہے, بے پردگی کرتا ہے, لہو لعب میں مشغول ہے, تو نہ پردے کا انتظام ہے, عورتوں سے مصافحہ کر رہے ہیں, بہت سے پیروں کو دیکھا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ یہ طریقت اور ہے, شریعت اور ہے. تو ایسا نہیں ہے, بلکہ شریعت جو ہے وہی اصل ہے.
اور اگر جو پیر جی یا جو مولوی شریعت پر نہ چلے تو اس کو فالو نہیں کرنا چاہیے. جیسا آپ نے بتایا کہ ہلکا ذکر جو ہوتا ہے وہ اتوار کو ہوتا ہے، تو جو ہلکا ذکر ہوتا ہے وہ کیا صرف مرد ہی حضرات کر سکتے ہیں یا عورتوں بھی کر سکتی ہے؟ نہیں، جیسے یہاں مرد حضرات حلقہ ذکر کرتے ہیں، دیکھیے جتنے حقوق مردوں کے ہیں اتنے عورتوں کے بھی ہیں. تو خواتین حضرات اپنے یہاں حلقہ ذکر کریں، اپنے گھروں میں یا کوئی ایک جگہ منتخب کر لیں وہاں کریں، اور مرد حضرات تو یہاں کرتے ہی ہیں حلقہ ذکر. تو بے پردگی نہ ہو، خواتین الگ کریں، وہ اپنا حفلہ بھی کریں. یہاں تو خواتین کا بھی حفلہ ہوتا ہے ہر سال میں ایک مرتبہ رقیہ للبنات کے تحت اشراف جو ہے ایک بار کانفرنس یہاں منعقد ہوتی ہے، اور حضور اعظم ملت کی سرپرستی میں دور دراز سے شاعرہ حضرات، خطیب، یہ لوگ جو ہے سب آتے ہیں. خواتین جو خطیب ہیں یا شاعر ہیں ان میں لوگ آتے ہیں، اور تقریر نعت شریف جو ہے یہاں پڑھی جاتی ہے. ردائے فاطمہ بھی دی جاتی ہے جو بچیوں جو فارغ ہو گئی یہاں سے. تو خواتین کا یہاں جلسہ بھی سال میں ایک بار ہوتا ہے، تو اپنے اپنے یہاں جو ہے حلقہ ذکر وہ کریں، وہ اپنے گھروں میں. مراقبہ اور تصور شیخ کیا ہوتا ہے اور یہ کیسے کیا جاتا ہے؟ ہاں، تصور شیخ بہت جو ہے بہت اہم سوال آپ نے پوچھا، اور یہ آپ قابل مبارکباد ہیں. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ کی بڑی گہرائی اور گہرائی آپ کو ان موضوعات پر حاصل ہے. تصور شیخ جو ہے وہ جیسے پیر کی طرف بالکلیہ وہ ہو جائے. وہ اب ایسا نہیں مہتاب قادری صاحب جو ہے کیا کہتے ہیں، اب ہمارے چاہنے والے مہتاب بھائی اب وہ تصور شیخ کر رہے ہیں، تو دنیا بھر کا جو ہے مچھلی خریدنا ہے، بازار میں جانا ہے، کمپنی میں جانا ہے. یا بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ مرید ہو گئے حضور سے، پھر دعا تعویذ دوسری جگہ کرا رہے ہیں. تو پیر کی طرف لو لگانا ہے ان کو بالکلیہ. جیسے آپ جب سے نظر میں بسا تو ہی تو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے. تو بالکل پیر کی طرف بالکلیہ جو ہے اس کا تصور ہو جائے. یہ نہیں کہ ابھی چھٹی کب ملے گی یہاں سے، ٹھیک ہے، ترنت ابھی ہم کو جانا ہے، ٹھیکیداری کر رہے ہیں، اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہیں، تو وہ نہیں ہونا چاہیے. آخری سوال حضرت، جو ہمارے چینل ہے سیدنا امام ملت، ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ اور آپ سے گزارش ہے کہ ہم لوگ کے لیے، سارے لوگ کے لیے، اور جو بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ان کے لیے بھی آپ دعا کر دیں. ہاں، میں آپ کو بھی جانتا ہوں اور آپ کے چینل کو بھی جانتا ہوں. آپ کا چینل بڑا مشہور و معروف چینل ہے جھارکھنڈ کا، اور ہزاروں کی تعداد میں اس کے سبسکرائبر ہیں. تو میں تمام قادریوں سے، بالخصوص حضور امام ملت کے چاہنے والوں سے یہ ہماری استدعا ہے اور ہمارا حکم بھی ہے کہ آپ لوگ اس چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں، اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں آپ لوگ دیکھیں، اور اس کے ویڈیوز کو جو متعلق ہو خانقاہ امجد شریف حضور امام ملت سے، اس کو آپ لوگ شیئر کریں. سرکار دعا کر دیجیے. جی. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم. اللہم انی اسألک ایمانا دائما، اللہم انی اسألک قلبا خاشعا، اللہم انی اسألک رزقا حلالا طیبا، اللہم انی اسألک علما نافعا، اللہم انی اسألک نجینا من کل الآفات والبلیات. یا رب العالمین، کریمہ کار سازا سبھی حاضرین پر، بوکارو سے جو چینل والے آئے ہیں، یا رب العالمین ان پر اپنا فضل و کرم فرما. یا رب العالمین ان کو دن دنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. یا رب العالمین ان کے کاروبار میں، ان کے چینل میں باران رحمت کا نزول فرما. حضور سیدنا پاک غوث اعظم بڑے پیر حضور ملت کے فیض و برکات سے چینل والوں کو مستفیض فرما. ڈہریا، سنگرولی، سیدھے جہاں جہاں سے ان کے رفقا آئے ہیں خانقاہ میں حاضر دربار ہیں، ان کی مرادوں کو پوری فرما. یا رب العالمین حضور اعظم ملت کے وسیلے سے چینل والوں کے نصیب کو بلند و بالا فرما. یا رب العالمین
जितने भी हादरीन हैं उन पर अपना फजल व करम फरमा, रहम फरमा। या रब्बल आलमीन, मैदान आखरत में हुजूर इमाम मिल्लत सरकार गौस पाक सैयदना पाक की शफात नसीब फरमा। या रब्बल आलमीन, हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद कादरी जिलानी सरकार, हज़रत बगदादी सरकार, या रब्बल आलमीन इन्हें महबूबुल खलाइक बना। या रब्बल आलमीन, जितने भी चैनल वाले आए हैं हम सभी की बारगाह सैयदना में हाज़री को कबूल फरमा। या रब्बल आलमीन, मैदान महशर में हुजूर इमाम मिल्लत सरकार गौस पाक सैयदना पाक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात नसीब फरमा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन मातिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये थे खानका के वली अहद हजरत अल्लामा सैयद शाह अहमदुल कादरी अलमारूफ अजहरी सरकार, जो वर्ल्ड के नंबर 1 यूनिवर्सिटी जामिया अल अजहर जो मिस्र में, वहाँ से पास आउट हुए हैं। और मैं इनका बहुत ही दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये अपना कीमती वक्त मुझे दिया। मैं इनका बहुत ही दिल से शुक्रगुजार हूँ। बहुत शुक्रिया आप हजरात का, आप लोग यहाँ तशरीफ़ लाए, हम बेहद मशकूर व ममनून हैं। अल्लाह ताला आपको, आपके चैनल को तरक्की अता फरमाए, आमीन। इस वक्त जैसे देख रहे हैं खानका के लाइब्रेरी में मौजूद है, ये देख सकते हैं हमारे पीछे बहुत सारे बुक्स वगैरह हैं, और ऊपर में देख सकते हैं बहुत सारी किताबें हैं, सजरा वगैरह भी है, और यहाँ पर ही बहुत पुरानी किताबें हैं। यहाँ पर ऊपर में देख सकते हैं सजरा वगैरह भी है, और ये सब भी सारी किताबें हैं। और हमारे पीछे देख सकते हैं ये जो तोगरा है जिसपे शेर लिखा हुआ है, इमाम मिल्लत इस्लामिया असगर पिया मेरे, इन्हीं के फैज से तो बज़ में मिल्लत में उजाला है। और ये देख सकते हैं रोज़े सरकार सैयदुल हिंद हजरत सरकार सैयदना पाक का रोज़ा शरीफ है। जो शेर लिखा हुआ है वो है, असगर इमाम नाम को दिल में बसाइए, बगदाद देखना हो तो अमजर में आइए। और ये यहाँ पर देख सकते हैं, क़यामत तक रहेगी रोशनी इल्म व हुनर बाकी, जलाया है दिया असगर ने ऐसा आज दुनिया में। ये जो लिस्ट है ये हुजूर इमाम मिल्लत के बनाए हुए मदरसों की लिस्ट है, और ये जो है ये हुजूर इमाम मिल्लत के बनाए हुए मस्जिदों की लिस्ट है। और हम लोग चलते हैं, ये हमारे आगे देख सकते हैं, ये जो है तारीख़ यौम वसाल मसाइख़ अमजद शरीफ, जो भी बुज़ुर्ग हैं उनका कब वसाल हुआ, कब जन्म हुआ, ये सारा डिटेल डीपली, फातिहा कब होता है, उस किस दिन होता है, कि कौन सी किन उर्स है किन का, ठीक है। और ये लाइब्रेरी का खूबसूरत, खानका का खूबसूरत नज़ारा आप देख सकते हैं। ये यहाँ का डेकोरेशन वगैरह बहुत ही सही और अच्छे मैनेजमेंट से किया गया है। और आप देखते रहिए चैनल सैयदना इमाम मिल्लत और हुजूर अजहरी सरकार, जो खानका है आलिया कादरिया इमामिया के वली अहद, हाँ, उनका जो इंटरव्यू लिया गया वो आप लोग कैसा लगा, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें, और बताएं कि इंटरव्यू कैसा लगा।